السلام علیکم ناظرین, پروگرام صحت کی باتیں کے ساتھ آپ کا میزبان آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اس سے پہلے بھی آپ کے ساتھ بہت سارے پروگرامز جو ہیں وہ شیئر کر چکا ہوں. آج کا پروگرام تھوڑا سا مختلف ہے, اس حوالے سے ہے چونکہ اس کے نام کے حساب سے اس کی سپیڈ اور اس کے جو افادیت ہے وہ انشاءاللہ آپ فیل بھی کریں گے اور آپ اس سے استفادہ بھی حاصل کریں گے. جی ہاں, آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی. جی ہاں, تاثیر دواخانہ کا یہ خاصہ رہا ہے کہ عرصہ 70 سال سے وہ عوام الناس کی خدمت میں پیش ہیں اور عوام الناس کی جملہ امراض سے متعلق انہوں نے اپنی تحقیق سے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ہر مرض کا علاج کر سکتے ہیں. جی ہاں, اور اس علاج کو آپ تک پہنچانے کے لیے جس ہستی نے یہ ساری محنت کی ہے وہ آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے درمیان موجود ہیں. جی ہاں, تاثیر دواخانہ کے ہر دل عزیز شخصیت ڈاکٹر و حکیم جناب طارق محمود صاحب یہاں پر تشریف فرما ہے. کیوں نہ انہی سے بات کی جائے اور آج کے اس ٹاپک یعنی فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی کے متعلق ان سے گفتگو کی جائے. تو میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب, آپ کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں وہ کم ہے کہ آپ ہمیشہ کی طرح ہمارے اس پروگرام کو ریگولر ٹائم دے رہے ہیں, اور یہ پروگرام میں سمجھتا ہوں کہ آپ ہی کی وجہ سے سجدہ ہے, اور ناظرین بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ اگر آپ اس پروگرام میں نہ ہوں تو شاید ہمارا بولنا, ہمارا کچھ کہنا وہ بے معنی ہوگا. ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہ فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی آخر ہے کیا؟ دماغ اور قابلیت, جوانی اور لمبی عمر پانے کا راز جنسی قوت اور مادہ تولید پر ہے. اگر جنسی قوت کم ہوگی تو مرد کمزور ہوگا. ایسے لوگوں کی اولاد بھی اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ کمزور ہوتی ہے. ہمارے مستند اور کوالیفائڈ حکمہ, ڈاکٹرز, سائنسدانوں, فارماسسٹ پر مشتمل میڈیکل بورڈ کی تحقیقات کے مطابق غدود اور خصیے بدن میں ہارمون ایسے اجزاء پیدا کرتے ہیں جو کہ انسان کی جنسی قوت کا ذریعہ بنتے ہیں. جنسی قوت ایک قدرتی عمل ہے. اس قدرتی طریقے میں مرد عورت کا ملاپ ہی ہے. ہمارے حکمہ کے مطابق انسان 21 سال تک مکمل جوان ہو جاتا ہے. اس سے پہلے فضول مشاغل میں مثلاً مسث زنی یا اتلام میں مبتلا ہو کر لذت حاصل کرتا ہے اپنے آپ کو برباد کرنے کے مترادف ہے. جو لوگ بچپن سے غلط عادتوں کا شکار ہو جاتے ہیں اکثر دیکھا گیا ہے کہ ان کی ازدواجی زندگی زیادہ خوشگوار نہیں ہوتی, کیونکہ جوانی کے مزے ایسے افراد تو پہلے ہی لے چکے ہوتے ہیں. فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی ایسے افراد کے لیے نہایت ہی زود اثر دوا ہے. فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی جنسی اعضاء کو تقویت دے کر ان سے مستفید ہونے میں معاون ہے. قیمتی جڑی بوٹیوں اور نایاب قیمتی مرکبات سے تیار کردہ فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی جس میں شامل نباتات آپ کی جنسی و جسمانی طاقت کو دگنا کر دے. فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی کے استعمال سے بدن میں طاقت و توانائی محسوس ہونے لگتی ہے. فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی ممسک ہونے کے باعث بھوک اور قوت با کو بڑھاتی ہے, اور اس کے استعمال سے دل و دماغ پر فرد بخش کیفیت طاری ہو کر تمام عزائر حصہ اعصاب حرکت میں آ جاتے ہیں. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی نوجوانوں کی غلط کاری کی وجہ سے اکثر جمع کی وجہ سے پیدا شدہ نقاس کا ازالہ کرتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی تازہ مندی پیدا کرتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی قوت با بڑھا کر سستی اور بے رغبتی کو رفع کرتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی جنسی خواہشات کو بڑھانے کا مؤثر ترین ذریعہ ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی ایک ہی وقت میں وظیفہ زوجیت کو دوبارہ کرنے کے قابل بناتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی جریان, صورت انزال, ظوف با کے یقینی خاتمے کے لیے انتہائی اہم ہربل نسخہ ہے جو کسی بھی قسم کے سائڈ افیکٹ سے پاک ہے. مردانہ قوت, طاقت اور توانائی کا انمول خزانہ ہے جس کے استعمال سے آپ جنسی و جسمانی اعتبار سے ہمیشہ کے لیے پرفیکٹ ہو جاتے ہیں. موجودہ دور میں اریانی اور فحاشی کی وجہ سے اکثر نوجوان غلط کاموں کی وجہ سے اپنے عذر تناسل کی نشونما میں حائل ہوتے ہیں. جوانی کے غلط ارکات مردانہ طاقت کی تباہی و بربادی کی صورت میں نمودار ہوتی ہے. نوجوان لڑکے اپنے ہاتھوں سے اپنے عذر تناسل کی طاقت کو تباہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی بڑھوتری کو بھی بہت متاثر کرتے ہیں, جس کی وجہ سے عذر تناسل اس عمر میں نشونما پانا چھوڑ دیتا ہے. اب عمر کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ جب عضو کی نشو نما نہیں ہو پاتی تو یہی نوجوان پریشانی و مایوسی کا شکار نظر آتے ہیں. یہی نوجوان چھوٹے عضو تناسل کی وجہ سے شادی تو دور کی بات, شادی کے نام سے گھبراتے ہیں. پھر اسی خوف کی وجہ سے وہ پریشانی کی حالت میں مختلف نیم عطائیوں کے گھیرے میں آ جاتے ہیں جن کا مقصد صرف نوجوانوں سے پیسے بٹورنا ہوتا ہے.
یہ لوگ نوجوانوں کو مزید مایوس کرتے ہیں. ہمارے ادارے کے مستند اور کوالیفائڈ حکماء, ڈاکٹر, سائنسدانوں اور فارماسسٹ پر مشتمل مکمل ٹیم نے ان تمام باتوں کو مد نظر رکھ کر سالہ سال کی تحقیق اور مختلف تجربات کے بعد اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ چھوٹے, پتلے اور ٹیڑھے عضو تناسل کا علاج ممکن ہے اور اس کو مستقل طور پر بڑھایا جا سکتا ہے. اب اس مقصد کے لیے ہم نے مختلف قسم کی قیمتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی نباتات پر ریسرچ کی اور فقیت المثال تجربات کے بعد ایک ایسا قدرتی ادویات کا مرکب تیار کیا گیا جو انسانی جسم میں جلد اثر کر کے عضو تناسل کی نشو نما کو دوبارہ سے بحال کرتا ہے. اسی قیمتی مرکب کو فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی کا نام دیا گیا ہے. واو ڈاکٹر صاحب, پھر تو ہر کوئی فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی خریدنے کے لیے بیتاب ہوگا. فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی یہ عضو خاص پر کس طرح اثر کر کے اس کے سائز میں اضافہ کرتی ہے؟ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انسانی جسم کا گوشت عمر کے ہر حصے میں بڑھتا ہے اور پھیلتا ہے اور سکڑتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کی عمر 35 یا 40 سال ہے اور آپ باڈی بلڈنگ شروع کرتے ہیں, صرف 2 ہی ماہ میں آپ کا بازو, سینہ تقریباً ڈبل ہو جاتا ہے. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں جسم میں موجود ٹشو یعنی گوشت بڑھ گیا, جس سے ان اعضاء نے نشو نما پائی. بالکل اسی طرح فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی بھی مردانہ عضو تناسل پر اسی طرح اثر انداز ہوتی ہے. اس میں شامل مختلف جڑی بوٹیاں اور قیمتی مرکبات مردانہ عضو تناسل کے تمام ٹیشوز کو بیک وقت خوراک کی فراہمی یقینی بناتے ہیں, اور جب ان ٹیشوز کو خوراک کی بیک وقت فراہمی ہوتی ہے تو یہ دوبارہ سے رکی ہوئی نشو نما یا متاثرہ نشو نما کو بحال کر لیتے ہیں جو ایک خاص عرصے تک جاری رہتی ہے. مختصر عرصے میں ہی عضو تناسل کے یہ ٹیشو نشو نما پا کر اپنے جسامت میں اضافہ کرتے ہیں, جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مردانہ عضو تناسل سائز میں لمبائی اور موٹائی دونوں طرح سے بڑھ جاتا ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی آپ کے عضو تناسل کی لمبائی اور موٹائی کو آپ کی خواہشات کے عین مطابق بڑھاتا ہے. ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ بات بتائیے گا کہ کیا فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی سے مردانہ عضو تناسل کی لمبائی و موٹائی میں ہونے والا غیر معمولی اضافہ مستقل ہوتا ہے یا پھر یہ دوسری ادویات کی طرح صرف عارضی ہے کہ جب دوائی کا اثر ختم ہوا تو عضو اپنی پہلی حالت میں واپس آ گیا؟ اور دوسری بات یہ کہ اس سے عضو کی لمبائی اور موٹائی میں کتنا اضافہ ہوتا ہے؟ عضو تناسل کی لمبائی اور موٹائی میں اضافے کے لیے مارکیٹ میں ملنے والی بہت سی ادویات جن سے مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو پاتے, اللہ کے فضل کرم سے ہماری تمام تر ادویات مستقل نتائج کے عمل ہے. ہمارا کوئی بھی دعا یا نسخہ و علاج وقتی یا عارضی نہیں ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی چونکہ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹی اور قیمتی مرکبات سے تیار کی جاتی ہے, اس لیے اسے عضو تناسل کی طوالت اور فربی میں ہونے والا اضافہ مستقل ہوتا ہے جو ہمیشہ کے لیے قائم رہتا ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی سے مردانہ عضو میں عضو خاص کی لمبائی میں مزید 2 تا 2.5 انچ تک قدرتی طور پر اضافہ ہوتا ہے جو کہ مستقل ہے اور ہمیشہ قائم رہتا ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی سے عضو تناسل کی نہ صرف لمبائی میں پرورش پاتا ہے بلکہ یہ عضو خاص کی موٹائی میں بھی مستقل طور پر اضافہ کرتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی اریکشن, اسٹیفنس اور ڈیوریشن میں بے پناہ اضافہ کرتی ہے. عگیم صاحب, ایک عنایت اور بھی کیجیے گا کہ آپ نے ابھی بتایا کہ فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی سے عضو خاص کی لمبائی میں 2.5 انچ تک اضافہ ہوتا ہے, تو یہاں ایک سوال یہ بھی ہے کہ اس مطلوبہ لمبائی کو حاصل کرنے کے لیے ٹائم ڈیوریشن کتنا ہوگا؟ فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی مکمل طور پر ایک قدرتی اور سائنٹیفک علاج ہے جس کا دورانیہ 90 یوم یعنی 3 ماہ ہے, اور زیادہ تر مرد حضرات جو فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی استعمال کرتے ہیں وہ انہیں 3 ماہ کی مختصر مدت میں ہی عضو تناسل کی لمبائی میں مطلوبہ اضافہ کر لیتے ہیں. جیسا کہ فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی عضو تناسل کا ایک مکمل علاج ہے, تو لازمی بات ہے کہ یہ ایک سے زائد ادویات پر مشتمل ہوگا. ہمیں یہ بتائیے گا کہ وہ کون سی ادویات ہیں جو فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی میں شامل کی گئی ہیں؟ میں آپ کو بتاتا چلوں, ایک تو اس میں فاسٹ ایکشن پینس انلارجمنٹ تھراپی کا مکمل نسخہ اور اس کی تمام تر خصوصیات مکمل طور پر اس نسخے میں شامل کی گئی ہیں, اور باقی اس میں 10 ادویات ہیں جو کہ فاسٹ ایکشن پینس الارجمنٹ تھراپی کی نسبت زیادہ پر اثر ہیں. اس میں کھانے اور لگانے یعنی اندرونی اور بیرونی استعمال کی ادویات شامل ہیں. یہاں میں آپ کو ان 10 ادویات کے نام بتاتا چلوں. نمبر 1 تلا فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی, نمبر 2 تلا میکسیمم پینس الارجمنٹ تھراپی, نمبر 3 ماجون تلائی میکسیمم, نمبر 4 لبوب تلائی میکسیمم, نمبر 5 خمیرہ تلائی میکسیمم, نمبر 6 صفوف تلائی میکسیمم, نمبر 7 حب تلائی میکسیمم, نمبر 8 حب تلائی کستوری, نمبر 9 حب تلائی امبر خاص,
نمبر 10 مجون تلائی کستوری. حکیم صاحب، کیا فاسٹ موونگ پینے سے انلارجمنٹ تھراپی صرف عضو تناسل کی بڑھوتری ہی کرتی ہے یا پھر اس کے کچھ دیگر فوائد بھی ہیں؟ اور اگر ہیں تو وہ مزید فوائد بھی ہمیں ضرور بتائیے. فاسٹ موونگ پینے سے انلارجمنٹ تھراپی میں قدرتی طور پر مردانہ عضو خاص کی لمبائی اور موٹائی میں اضافہ کے ساتھ ساتھ دیگر کئی خوبیاں بھی شامل کی گئی ہیں. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی کثرت جماعت سے ہونے والے کھوکھلے جسم کو دوبارہ جاندار بنا دیتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی جسم کی تمام سوئی ہوئی قوتوں کو دوبارہ بحال کر کے جوانی اور مردانہ قوت با ہمیشہ کے لیے برقرار رکھتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی میں ایسے اعضاء کو شامل کیا گیا ہے جو کہ جلد اثر دکھا کر کھوئی ہوئی مردانہ طاقتوں کو فوری طور پر بحال کرتے ہیں. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی مردانہ عضو تناسل کو خوراک کے بہم پہنچانے کے ساتھ ساتھ تمام جسم میں توانائی کی بحالی کا ذریعہ ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی تمام جنسی شکایات کو حیرت انگیز طور پر رفع کر کے آپ کو مردانہ طاقت اور قوت سے مالا مال کرتی ہے. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی اعلیٰ درجے کی مقوی ظاہر حصہ اور مقوی با ہے. نئی منی اور نئی طاقت پیدا کر کے جوانی کا احاطہ کرتی ہے. کجی، کتائی، باریکی، ناہمواری اور رگوں کے بھار کا جڑ سے خاتمہ کرنے کے لیے فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی سے بہتر نسخہ اور کوئی نہیں. فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی ایک حیرت انگیز نسخہ ہے جس کی بہت سی خوبیاں آپ نے بیان کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی ہی آج کے مردوں کی ضرورت ہے، اور اسی کے استعمال سے وہ اپنی بے رنگ زندگی میں عمر بھر کی خوشیاں سمیٹ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی کی کیا قیمت ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے؟ فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی کا مکمل کورس جیسا کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں 90 یوم پر مشتمل ہے، اور جہاں تک اس کی قیمت کا تعلق ہے تو وہ مکمل کورس یعنی 3 ماہ کے لیے 360,000 پاکستانی روپے ہے، جو کہ پوری دنیا سے بآسانی منگوا سکتے ہیں. اب کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی خریدنا تو چاہتے ہیں لیکن کسی وجہ سے ایک دم مکمل کورس خرید نہیں پاتے یا پھر افورڈ نہیں کر پاتے، تو ان کے لیے ہم نے فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی کو 2 اور 4 حصوں میں تقسیم کیا ہے. جیسے کہ وہ اگر مکمل کورس نہیں منگوا سکتے تو 2 حصوں میں ہاف ہاف یعنی آدھا آدھا کر کے ہر 45 دن بعد منگوا سکتے ہیں، یا پھر کوارٹر کورس منگوا سکتے ہیں جو کہ 4 حصوں پر مشتمل ہے، یہ ہر 23 یوم بعد منگوا سکتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ مینیج کر سکتے ہیں. اب ایک وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو یہ خریدنا تو چاہتے ہیں لیکن یہ سوچ کر کہ پتہ نہیں مطلوبہ نتائج حاصل ہوں گے کہ نہیں، ان کے لیے ہم نے فاسٹ ایکشن پینس الارجمنٹ تھراپی کا منی ٹرائل پیک بھی متعارف کرا دیا ہے جو کہ 12 دن کی ادویات پر مشتمل ہے. ڈاکٹر صاحب، یہ بھی فرما دیجیے گا کہ کیا اس کو خریدنے والے صرف تاثیر دوا خانے سے ہی لے سکتے ہیں یا یہ مارکیٹ میں بھی دستیاب ہے؟ فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی چونکہ تاثیر دوا خانے کا صدری نسخہ جات پر مشتمل نایاب تحفہ ہے، اس لیے یہ صرف تاثیر دوا خانہ رولپنڈی پاکستان پر ہی دستیاب ہے. اگر آپ پاکستان میں ہیں تو آپ ہمارے ہیلپ لائن نمبرز پر کال کر کے بذریعہ وی پی پارسل منگوا سکتے ہیں. اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں تو انٹرنیٹ پر ہماری ویب سائٹ taseerdawakhana.com سے بذریعہ آن لائن آرڈر، یا پھر ہمارے ای میل ایڈریس taseerdawakhana@gmail.com پر آرڈر بک کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں تو آپ ابھی فون کر کے فاسٹ موونگ پینس الارجمنٹ تھراپی کے لیے اپنا آرڈر دے سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، آج آپ نے ہمیں فاسٹ ایکشن پینس انلارجمنٹ تھراپی کی مکمل معلومات فراہم کی. اب تو ہمارے ناظرین خاص طور پر نوجوان مرد حضرات جو عضو تناسل کے سائز میں کمی کی وجہ سے پریشان ہیں، فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی خریدنے کے لیے بے چین ہوں گے کیونکہ اسی میں ان کے مسئلے کا مکمل حل موجود ہے. ناظرین، یہ تھے بین الاقوامی شہرت یافتہ جناب حکیم اور ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب، جنہوں نے آج ہمیں فاسٹ موونگ پینس انلارجمنٹ تھراپی کی مکمل معلومات دی. میں امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ نے یہ پوری گفتگو انتہائی غور سے سنی ہوگی، اور اس پر عمل پیرا ہوتے ہوئے انشاءاللہ آپ اپنی بے رنگ زندگیوں میں رنگ بھرنے کے لیے ڈاکٹر صاحب سے جلد از جلد رابطہ کریں گے. تو کوئی وقت ضائع کیے بغیر تمام تر مایوسیوں کو اپنے اوپر سے جھٹک دیجئے، جھاڑ دیجئے، اور پہلی فرصت میں ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کیجئے. انشاءاللہ آپ کے ہر مسئلے کا حل آپ کو یہاں پر ملے گا. زندگی رہی تو آپ کا یہ میزبان آپ سے دوبارہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوگا. اپنا، اپنے ارد گرد کا اور اپنے عزیز و اقارب کا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو تاثیر دواخانہ ڈیئر پیشنٹ، دس از فار یور کائنڈ انفارمیشن. اف یو وانٹ ٹو کانٹیکٹ اور کال ٹو تاثیر دواخانہ، آور کال ٹائم از 10 a.m. to 8 p.m., Friday off.
Hakim and Dr. Tariq Mahmoud Taseer, consultant sexologist alternative medicine, specialist expert male and female, infertility chairman Taseer Patient Welfare Society, 0334-9552889, 0300-9552889, 0321-9552889. You can contact to Taseer Medical Board, Hakims and Lady Doctors, for consultation about the old complicated and hidden sexual problems, male and female infertility, and all general diseases. Our contact numbers are given below. 0333-550-1390, 0323-550-1390. Or free consultation. Erection stiffness duration, erectile dysfunction, lose erection, please contact on these numbers. 0332-560-7654, 0331-560-7654. For free consultation, regarding penis enlargement treatment. Bent penis, curvature penis, small penis. Please contact on these numbers. 0337-7007101, 0332-7007101. Female consultation. Women health issues, like Lechoria periods problem, small breast, male and female infertility, and all general height, weight, lose weight gain. Please contact on these numbers. 0336-577-7696. For female consultation. Women health issues, height, Lechoria periods problem, small breast size, pregnancy, male and female infertility, all general diseases. Please contact on these numbers. 0336-577-7697, 0332-1500540. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tariq Mahmoud Taseer. 0332-1500548, 0332-1500549. Address: Taseer DawaKhana and Taseer Herbal Pharma, I-111, Iqbal Road, attached Punjab Bank, near Comedy Chowk, Rawalpindi, Pakistan. Websites: www.taseerdawakhana.com, www.taseerlabs.com, www.drtariqtaseer.com, www.taseerlab.com, www.taseerherbalpharma.com,